رائی گن یہ مغربی دنیا سے کتاب کے سننا ہے، اس کا نام خوابنم ہے، ایک شعری مجموعہ ہے، باقی لوگ پڑھ کے اپنے تاثرات درج کر سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ اس میں کیا ہے، پر میں نے اپنی طرف سے اپنے جذبوں کو، اپنے احساسات کو، اپنے ان تمام لمحات کو سمیٹنے کی کوشش کی ہے اور آج رمحل جیسے ایک علاقے میں بہت ہی پروکار اور بہت ہی سادہ تقریب ادب کے حوالے سے، اور یہاں پہ ایک مقامی شاعر راہی گل صاحب کی دوسری شاعری مجموعہ ان کا آج ریلیز ہوا،